अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, जैसे कि हम इंसानों के बीच ये रवाज कई सदियों से चलता आ रहा है कि जब भी हमारे यहाँ कोई खुशी का मौका आए तो हम उस खुशी को पार्टी रख कर सेलिब्रेट करते हैं। दुनिया में कुछ लोग ऐसे हैं जो पार्टीज में फजूल खर्ची करना पसंद नहीं करते, मगर इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पार्टीज पर अपनी सारी जमा पूंजी खर्च कर देते हैं। आपने दुनिया में कई छोटी बड़ी पार्टीज तो देखी होंगी, मगर आज हम आपको जिस पार्टी के बारे में बताने जा रहे हैं वो तारीख में दुनिया की सबसे महंगी पार्टी कहलाई गई थी। जी हाँ, जिसमें दुनिया भर के बड़े बड़े रेस्टोरेंट से लजीज तरीन खाने मंगवाए गए थे। इस पार्टी में जो ड्रिंक्स इस्तेमाल की गई थी वो दुनिया की सबसे महंगी तरीन ड्रिंक्स थी। इस पार्टी में सारी की सारी डेकोरेशन यूरोपियन स्टाइल में की गई थी। इस पार्टी की सबसे अहम बात तो ये थी कि इसमें जितने भी लोगों ने शिरकत की वो सब के सब किसी न किसी मुल्क के शहंशाह, वजीर और वजीर आजम थे। यहाँ एक दिलचस्प बात ये भी है कि इस पार्टी को किसी आलीशान होटल में नहीं बल्कि एक सहरा में ऑर्गेनाइज किया गया था। 3 दिन तक चलने वाली दुनिया की ये सबसे महंगी और शानदार पार्टी किसने अरेंज की, इस पार्टी के लिए क्या क्या तैयारियां की गयी और इस पार्टी में कितना खर्चा किया गया, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है सन 1960 की दहाई से, जब शाह मोहम्मद रजा पहलवी नामी एक शख्स को ईरान का हुक्मरान मुंतखब किया गया। ये वो वक्त था जब ईरान में शाह मोहम्मद रजा पहलवी को द किंग ऑफ किंग्स भी कहा जाता था। रजा शाह पहलवी न सिर्फ माल दौलत में शोहरत रखते थे बल्कि वो ईरान में अपनी हुक्मरानी करने के मामले में भी अपनी मिसाल आप थे। यही वजह थी कि मोहम्मद रजा शाह पहलवी अपने दौर में न सिर्फ दुनिया के बल्कि ईरान के भी सबसे ताकतवर इंसान और हुक्मरान माने जाते थे। ईरान में इनकी ताकत इस कदर बढ़ चुकी थी कि वो किसी भी वक्त ईरान के वजीर आजम को भी अपने ओहदे से हटाने की सलाहियत रखते थे। यहाँ तक कि वो किसी भी वक्त किसी मुल्क के खिलाफ जंग का भी ऐलान कर सकते थे। रजा शाह पहलवी को अपने खिलाफ बात करने वाले लोग सख्त नापसंद थे। इनके खिलाफ अगर कोई शख्स गलती से भी आवाज उठाने की जुर्रत करता तो रजा शाह की खुफिया फौज रातों रात उस शख्स को ऐसा गायब करती कि फिर उसका दुनिया से नाम निशान ही मिट जाता। उस वक्त जो अल्फाज रजा शाह के मुंह से निकलते वही पूरे ईरान का कानून बन जाते। मोहम्मद रजा शाह पहलवी को अपनी इस ताकत को किसी दूसरे मुल्क के हुक्मरान के साथ शेयर करना भी सख्त नापसंद था। आपको जानकर हैरत होगी कि जहां एक तरफ ईरानी हुक्मरान रजा शाह दौलत के नशे में ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार रहा था, तो वहीं ईरान की 60% आबादी इंतहाई गुर्बत की जिंदगी बसर करने पर मजबूर थी। जी बिल्कुल, ईरान की 60% आबादी ऐसी थी जिनके पास जरूरियाती जिंदगी का सामान तक मौजूद न था। न ही उनके पास पीने को साफ पानी था, न ही उनकी अच्छी सेहत थी और न उनके बच्चे तालीम हासिल करते थे। अब इतने बुरे हालात में ईरान के हुक्मरान को अपने मुल्क की आवाम के लिए बुनियादी सहूलियात फराहम करने के बारे में सोचने की बजाय किंग ऑफ ईरान के दिमाग में कुछ और ही अनोखा प्लान बन रहा था। दरअसल मोहम्मद रजा शाह पहलवी ने सोचा कि क्यों न दुनिया भर में अपनी और अपने मुल्क ईरान की शोहरत में मजीद इजाफा करने के लिए मुल्क में एक आलीशान पार्टी रखी जाए। रजा शाह ने प्लान बनाया कि ये अलग किस्म की ऐसी अनोखी पार्टी होगी जिसमें दुनिया भर के दौलतमंद शेख, सियासतदान, वजीर, बड़े बड़े ममालिक के वजीर आजम और पूरी दुनिया से अहम तरीन अफराद इस पार्टी में शिरकत करेंगे। लेकिन रजा शाह पहलवी ने इस बात का कभी तस्वर भी नहीं किया था कि यही पार्टी एक दिन उसकी शोहरत को मजीद बढ़ाने की बजाय उसकी जवाल का बायस बन जाएगी। आपको बताते चले कि रजा शाह की जानिब से इस पार्टी को 3 दिन के लिए प्लान किया गया था, जिसकी तैयारी ठीक 1 साल पहले ही शुरू कर दी गई थी। अब तक कई ममालिक के वज़रा, वजीर आजम और दुनिया भर के अहम तरीन दौलतमंद लोगों को इस पार्टी में शिरकत के लिए दावत नामे भेजे जा चुके थे। इस पार्टी को कामयाब बनाने के लिए शाह ऑफ ईरान ने एक खास टीम भी तश्कील दी। अब रजा शाह के लिए इस पार्टी को ऑर्गेनाइज करने में जो सबसे पहला बड़ा मसला सामने आया वो ये था कि पार्टी में शिरकत के लिए दुनिया भर से आने वाले लोगों को ठहराया कहाँ जाएगा, क्योंकि उस वक्त पूरे ईरान में कहीं भी इतनी बड़ी जगह मौजूद न थी जहां दुनिया के अहम तरीन लोगों को 3 दिन के लिए ठहराया जा सके। रजा शाह ने इस मसले का हल ये निकाला कि इवेंट में आने वाले लोगों को एक सहरा के अंदर ठहराया जाएगा। ये वो सहरा था जिसमें उस वक्त गरम रेत, मट्टी, सांप और बिच्छू के अलावा और कोई चीज मौजूद न थी। अब बारी थी इस सहरा को पार्टी के लिए तैयार करने की। सबसे पहले तो सहरा के तकरीबन 500 एकड़ रकबे के ऊपर एक खास केमिकल का छिड़काव किया गया, जिसने सहरा के इस हिस्से में मौजूद तमाम तर सांपों और जहरीले कीड़ों को मार डाला। यहाँ दिलचस्प बात यह भी थी कि इन मरने वाले सांपों में कई जहरीले सांप ऐसे भी थे
جو پہلی بار دنیا کی نظر میں آئے تھے۔ اس کے بعد صحرا کے اس 500 ایکڑ کے حصے میں ایک عالیشان رائل ولیج کی تعمیر کا کام شروع کیا گیا۔ اس رائل ولیج میں استعمال ہونے والے تمام ٹینٹس کو ایک خاص مضبوط پلاسٹک سے تیار کیا گیا تھا۔ اس کے بعد صحرا کے اس حصے پر ایک خاص قسم کی تقریباً 4000 ایکڑ مٹی بھی لا کر پھینک دی گئی۔ دراصل صحرا میں مٹی لانے کا مقصد یہ تھا کہ اس بنجر صحرا میں خوبصورت درخت لگائے جا سکیں۔ مٹی لانے کے بعد شاہ ایران کے حکم پر دنیا کے مختلف ممالک سے تقریباً 15,000 درخت اور پودے منگوائے گئے۔ لہذا صرف 1 سے 2 مہینے کے اندر اس بنجر صحرا میں ایک خوبصورت قسم کا جنگل بھی تیار کر لیا گیا۔ دوستو، جنگل پرندوں کی آواز کے بغیر بالکل ویران لگتا ہے، اس لیے اب باری تھی اس جنگل میں پرندے لانے کی۔ رضا شاہ کے حکم پر یورپین ممالک سے 50,000 سانگ برڈز اور 20,000 مختلف رنگوں کے سپیروز کو امپورٹ کر کے اس جنگل میں چھوڑ دیا گیا۔ یاد رہے کہ یہ ایک آرٹیفیشل جنگل تھا جس سے ایک خشک صحرا بنایا گیا تھا، اسی لیے کئی ہزار خوبصورت پرندے پارٹی ایونٹ سے پہلے ہی مر چکے تھے۔ رائل ولیج میں رئیس مہمانوں کو ٹھہرانے کے لیے پیرس کی ایک کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ کیا گیا۔ اس کمپنی کو صحرا کے رائل ولیج والے حصے میں بڑے بڑے اور عالیشان ایئر کنڈیشنز کیمپس بنانے کا کام کرنا تھا۔ کمپنی نے ان کیمپس کو ایسے ڈیزائن کیا کہ ہر کیمپ میں 2 بیڈ رومز، 2 باتھ رومز، ایک کچن اور 7 سٹنگ ایریا بھی شامل تھا۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ آنے والے مہمانوں کے لیے ہر کیمپ کے ساتھ 5 بہترین شفٹس اور تقریباً 20 عدد ملازمین کی ٹیم بھی تعینات کی گئی تھی۔ اس ٹیم کی ڈیوٹی تھی کہ آنے والے مہمانوں کا 24 گھنٹے خاص خیال رکھنا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ کمپنی نے سارے کے سارے کیمپس پیرس میں ہی تیار کیے، پھر انہیں خاص جہازوں کے ذریعے ایران پہنچا کر صحرا میں فٹ کر دیا گیا۔ کمپنی نے تقریباً 50 کیمپس تیار کیے تھے جنہیں 160 ایکڑ کے ایریا پر فٹ کیا گیا۔ جہاں یہ عالیشان پارٹی آرگنائز کی جانی تھی وہاں سے 50 کلومیٹر دور ایک خاص پارکنگ ایریا بھی تیار کیا گیا۔ یہ وہ پارکنگ ایریا تھا جہاں مہمانوں کے خصوصی طیاروں نے لینڈ کرنا تھا۔ اس کے بعد اس پارکنگ ایریا سے پارٹی والی جگہ تک ایک خاص روڈ بھی بنائی گئی تاکہ مہمانوں کو لگژری گاڑیوں میں بٹھا کر پارٹی کی جگہ تک فوراً سے پہنچایا جا سکے۔ آپ نے تقریباً ہر پارٹی میں ہی لذیذ کھانوں کا لطف اٹھایا ہوگا، مگر جو کھانے رضا شاہ پہلوی کی آرگنائز کی جانے والی پارٹی میں تیار ہوئے تھے ان کی بات ہی کچھ الگ تھی، کیونکہ پارٹی میں مہمانوں کو جو کھانا کھلایا جانا تھا ان لذیذ ترین کھانوں کی شاہ ایران نے ڈیل کر رکھی تھی فرانس کے مشہور ترین ریسٹورانٹ میکسمس ڈی پیرس سے۔ یہ فرانس کا وہ ریسٹورانٹ ہے جہاں 24 گھنٹے لوگوں کا رش لگا رہتا ہے، مگر دلچسپ بات تو یہ تھی کہ میکسمس ڈی پیرس نے شاہ آف ایران کی پارٹی کے لذیذ ترین کھانے تیار کرنے کے لیے اپنا ریسٹورانٹ 2 ہفتوں کے لیے مکمل بند کر دیا۔ پارٹی سے کچھ دن پہلے اس ہوٹل نے اپنے تمام تر ایکسپرٹ شیفز، ہیلپرز اور ویٹرز ایران بھیج دیے۔ پارٹی میں استعمال ہونے والی کھانے پینے کی ہر چیز فرانس سے منگوائی گئی، یہاں تک کہ 18 ٹن وزنی کھانے کا شاہی سامان بھی فرانس سے ہی ایران پہنچایا گیا۔ کھانے کے سامان میں 2700 کلو گرام سے زائد کا گوشت اور 250 لاکھ سے زائد انڈے بھی شامل تھے۔ دوستو، کہانی صرف یہی ختم نہیں ہوتی بلکہ مہمانوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے 12 ٹن وزنی دنیا کی سب سے مہنگی ترین وائنز یعنی کہ شراب بھی فرانس سے ہی منگوائی گئی تھی۔ ان وائنز کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے جو برف استعمال ہونا تھی وہ بھی فرانس سے ہی امپورٹ کروائی گئی۔ آپ جان کر حیران تو ضرور ہوں گے کہ اس پارٹی کو کسی بھی بدمزگی سے بچانے کے لیے 65,000 فوجی تعینات کیے گئے۔ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر فوجیوں کی چیک پوسٹس بنائی گئیں۔ اس وقت ایران کے جن غریب لوگوں نے اس شاہی خرچے پر آواز اٹھانے کی کوشش کی انہیں جیلوں میں پھینک دیا گیا، اور پھر رضا شاہ کے حکم پر پورے ایران کے تمام تر راستے بند کروا دیے گئے، اور پھر آخر کار وہ دن آ ہی پہنچا جس کا خاص طور پر شاہ آف ایران کو انتظار تھا۔ یہ دن تھا 14 اکتوبر سن 1971 کا۔ یہ پارٹی کا پہلا دن تھا جب ایک کے بعد ایک جہاز ایران کی سرزمین پر لینڈ ہونا شروع ہوا۔ پارٹی میں کسی ملک کے وزیر اعظم نے شرکت کی تو کسی ملک کے صدر نے ہر ایک شاہی مہمان کو بلٹ پروف لیموزین میں بٹھا کر پارٹی کی جگہ تک پہنچا دیا گیا۔ یاد رہے کہ ان بلٹ پروف لیموزینز کی تعداد 250 سے زیادہ تھی جنہیں خاص پارٹی کے لیے امپورٹ کیا گیا تھا۔ اس کے بعد پارٹی کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ مہمانوں کے سامنے طرح طرح کے لذیذ کھانے اور وائنز پیش کی گئیں۔ مہمانوں نے 3 روز تک اس عالیشان پارٹی کو خوب انجوائے کیا۔ یہ تاریخ کی وہ یادگار پارٹی ہے جس میں اس وقت کے $1 بلین سے بھی زیادہ کا خرچہ آیا تھا،
لیکن جہاں دنیا بھر کے لوگ اور میڈیا اس تاریخی پارٹی کو آرگنائز کرنے والے محمد رضا شاہ پہلوی کی تعریفیں کرتے نہیں تھک رہے تھے، تو وہیں ایران کے غریب لوگ شاہ آف ایران کو گالیاں دے رہے تھے۔ اس پارٹی کے بعد ایران میں ایک نئے انقلاب نے اس وقت جنم لیا جب سن 1978 میں رضا شاہ پہلوی کو اپنے عہدے سے ہٹا دیا گیا اور پھر ان کی جگہ آیت اللہ خامنی کو ایران کا نیا سربراہ بنا دیا گیا۔ رضا شاہ پہلوی اپنی کی گئی فضول خرچی سے شرمندہ ہو کر مصر بھاگ نکلے، جہاں وہ 1 سال بعد اس دنیا سے بھی رخصت ہو گئے۔ تو دوستو یقیناً آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ خدا حافظ۔